अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है खैरियत से होंगे। नए विलाग के साथ हाज़िर हूँ। आज का विलाग है फ़ंड्स के हवाले से। खैबर पख्तूनख्वा माली बहरान का शिकार है। वफाक ने फ़ंड्स रोक लिए हैं और बहुत कम फ़ंड्स रिलीज़ किए जा रहे हैं, जिसकी बायस खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने एहतजाज भी किया है। और वज़ीर, हमारे जो मुशीर हैं यहाँ पे ख़जाने के, मुज़म्मिल असलम साहब, उन्होंने एक ख़त भी लिखा है वफाकी वज़ीर ख़जाना को, जिसमें उन्होंने ख़बरदार किया है कि अगर फ़ंड्स ना मिले तो IMF ने जो सरप्लस बजट के लिए कहा था 157 अरब रुपए सरप्लस बजट देना है, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत सरप्लस बजट नहीं दे सकेगी। अहम डेवलपमेंट है और मैं आज आपको तमाम तफसीलात बताऊंगा कि वफाक ने अब तक कितने फ़ंड्स दिए हैं और कितनी कमी है। ज़म अज़ला के हवाले से भी मैं आपको तफसील बताऊंगा कि ज़म अज़ला को तकरीबन को 300 अरब रुपया देना था। इस साल हमने वहाँ पे डेवलपमेंट होनी थी, लेकिन अभी तक मामला ये है कि 6 महीने गुजर चुके हैं, उनके पास 56 अरब रुपया आया है। तो इससे ज़ाहिर है कि फाटा में जो एक दहशतगर्दी की जंग जारी है, उसमें इसी वजह से इजाफ़ा हो रहा है कि वहाँ पे हम उनको ना तो वसाइल दे रहे हैं, ना सहूलियात दे रहे हैं, ना उन्हें रोज़गार दे रहे हैं, ना तालीम है, ना सेहत है। इसकी बुनियादी वजह यह है कि हमारे पास फ़ंड्स नहीं है। तो आज इस पर हम बात करेंगे कि फाटा में सर्विस डिलीवरी शदीद मुतासर हो रही है। इससे पहले कि मैं डिटेल में जाऊं, आपसे वही रिक्वेस्ट कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। ये जो बेल आइकॉन है, इसको आप प्रेस करेंगे और ऑल ऑप्शन के साथ, तो तभी आपको नया विलाग मिलेगा। बाद दोस्त कह रहे हैं कि पिछले 1-2-3 दिन से उनको विलाग नहीं मिल रहा, तो इस हवाले से जिन दोस्तों को नहीं मिल रहा वो मुझे इतला करें ताकि हम इसको देखें कि उनको क्या उन्होंने ऑल ऑप्शंस को प्रेस किया था या नहीं किया था। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने वफाकी हुकूमत से फौरी और बरवक्त फ़ंड्स के इजरा का मुतालबा करते हुए ख़बरदार किया है कि तमाम वफाकी रकूम में मुसलसल कमी के बायस ज़मशुदा अज़ला में सर्विस डिलीवरी मुतासर हो रही है, जबकि सूबे के माली अहदाफ़ को शदीद ख़तरात हैं, यानी हम माली बहरान की जानिब जा रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने ये जो ख़त भिजवाया है, ये मुज़म्मिल असलम साहब मुशीर ख़जाना ने भिजवाया है वफाकी वज़ीर ख़जाना को। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने कहा है कि अगर वफाकी हुकूमत ने जो हमसे प्रॉमिसेस किए थे उसके मुताबिक अगर उन्होंने हमें फ़ंड्स ना दिए, तो IMF के साथ जो हमने एक कमिटमेंट की थी कि 157 अरब रुपए का सरप्लस हम छोड़ेंगे, तो वो ख़तरे में है, वो हम नहीं छोड़ सकते। ये ख़त चूँकि 6 महीने के हवाले से जो ट्रांसफ़र्स और रिलीज़ हुई हैं उस हवाले से है, जिसमें बताया गया है कि जो ट्रांसफ़र्स हैं और जो रिलीज़ हैं उसमें शदीद कमी का सामना है। कुछ और तफसीलात जो हैं मैं वो आपके सामने रख देता हूँ। उसमें मुज़म्मिल असलम साहब ने ये भी कहा है कि किसी किस्म का जो रवैया है, इससे सूबे का माली नज़्म व ज़ब्त और बजट अहदाफ जो हैं वो मुतासर हो रहे हैं। अब मैं आपको डिटेल में बता देता हूँ जनाब। रवां माली साल में जो खैबर पख्तूनख्वा का मर्ज एरिया है, यानी जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं मर्ज, उसके लिए 292 अरब रुपया रखा गया था, जिसमें से 143 अरब रुपये जारी खराजात के थे, 40 अरब रुपये सालाना तरक्याती प्रोग्राम के लिए, 50 अरब रुपये एक्सेलरेटेड इम्प्लीमेंटेशन प्रोग्राम है उसके लिए थे, 17 अरब रुपये TDPs के लिए थे जो लोग वहाँ से डिस्प्लेस हुए, 43 अरब रुपये NFC शेयर के शामिल हैं। अब आप देखें बदकिस्मती कि ये तमाम प्रोग्राम के लिए ये जो पैसे थे 292 अरब ये रखे गए हैं, और फाटा को जो मिले हैं अब तक 56 अरब रुपए मिले हैं, यानी तकरीबन 19%, तो 19% सिर्फ पैसे अब तक मिले हैं। अब ख़त में ये भी कहा गया है कि AIP के तहत वफाक की जानिब से कोई रकम नहीं मिली, ताहम इसके बावजूद सूबाई हुकूमत ने अपने वसाइल से कोई 4 अरब 26 करोड़ रुपए जारी किए हैं। इसी तरह तकरीबन 4.16 या 4 अरब 16 करोड़ रुपए सूबाई हुकूमत ने
جاری کیے ہیں تاکہ وہاں ترقیاتی سرگرمیاں جو ہیں وہ متاثر نہ ہو سکیں. یہ وفاق کا جو حصہ ہے اس میں ضم شدہ اضلاع کے جاری اخراجات جو ہیں وہ 63 ارب روپے کے اخراجات ہیں. وفاق نے ابھی تک 46 ارب روپے جاری کیے ہیں، یعنی 6 مہینے میں ہم 63 ارب دے چکے ہیں اور وہاں سے 46 آئے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت نے اپنی جیب سے 17 ارب روپیہ نکال کے وہ جو ضم اضلاع ہیں ان کے جاری اخراجات کے لیے دیے ہیں. اسی طرح آگے چلتے ہیں جناب. میں آپ کو ساتھ ساتھ ڈیٹیل اسی لیے بتا رہا ہوں تاکہ آپ دیکھتے رہیں کہ یہ خط میں جو اسٹریٹ ٹرانسفرز ہیں، یعنی جو براہ راست ٹرانسفرز ہوتی ہیں، اس پر بھی تشویش کا اظہار کیا گیا ہے. 115 ارب کے سالانہ بجٹ کے مقابلے میں، یعنی 115 ارب روپے کے مقابلے میں 19 ارب روپے جاری کیے گئے ہیں. یعنی ہمیں آنے تھے 115 ارب، آئے 19 ارب. تو یہ بھی تو میں سمجھتا ہوں کہ 100 ارب کا اس میں بھی ہمیں جو ہے وہ کمی کا سامنا ہے. پھر ہم آ جاتے ہیں NFC کے حوالے سے. تو 6 ماہ میں خیبر پختونخوا کا حصہ بنتا ہے 643 ارب روپے، جس میں 1% دہشت گردی کے خلاف جنگ کا بھی حصہ ہے. اب صوبے کو ملے ہیں 567 ارب روپے، جس سے مطلب اگر ہم اس کو مائنس کرتے ہیں تو 76 ارب روپے ہمیں NFC میں بھی کم ملے ہیں. اب آ جاتے ہیں جناب نیٹ ہائیڈرل پروفٹ. تو نیٹ ہائیڈرل پروفٹ جو ہے 106 ارب روپے بنتے ہیں ہمارے سالانہ. اب تک صرف 18 ارب روپے جاری ہوئے ہیں، جو سالانہ تخمینے کا 17% بنتے ہیں. آپ اندازہ لگائیں کہ صرف 17% آئے ہیں تو کیسے معاملات چلیں گے. خط میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جو ہمارے اضافی اخراجات ہیں وہ اس کی بڑی وجہ سیلاب کی وجہ سے یہاں پہ تباہی ہوئی. پھر بحالی کے لیے ہمیں 28 ارب روپے چاہیے تھے، اور ساتھ ساتھ 7 ارب روپے لوگوں کو ہم نے جو ڈسپلیس ہوئے اس سیلاب میں وہ ہم نے دیے. تو اگر آپ ان ڈیٹیلز کو میں نے سب آپ کے سامنے رکھ دیا ہے کہ اگر یہ حالات رہے تو بہت مشکل ہو جائے گا کہ صوبے کے اندر اپنے مسائل بہت ہیں. اور اگر آپ اس طرح دیکھیں تو جو ضم اضلاع ہیں ان کے لیے الگ سے ایک پرابلم چل رہی ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وفاق اگر صوبے کے ساتھ اسی طرح رویہ رکھے گا تو میرے خیال میں کہ پھر بڑا مشکل ہو جائے گا صوبے کو چلانا. اور اسی وجہ سے خیبر پختونخوا حکومت بارہا یہ کہتی رہی ہے کہ جناب ایک تو NFC کے حوالے سے یہ تھا کہ ایک اجلاس ہوا، پہلے تو اجلاس نہیں ہو رہے تھے، پھر اجلاس ہوا، اس کی تشکیل ہوئی. اب دوبارہ جب یہ اس کی میٹنگ ہوگی تو پتہ یہ چلے گا کہ بھئی ہمارا حصہ کتنا بنتا ہے. یعنی جو سمجھنے کی بات ہے کہ خیبر پختونخوا کا جو حصہ تھا وہ 14% سم تھنگ اس طرح تھا، لیکن جب ہمارے ساتھ ضم اضلاع آ گئے تو یقیناً ہماری آبادی بڑھ گئی. اب جب یہ NFC ایوارڈ ہوتا ہے تو اس میں آبادی کا جو پرپورشن ہے وہ زیادہ ہے. تو آبادی جب آپ کی زیادہ ہوگی تو پھر آپ کا حصہ بھی بڑھ جاتا ہے. اب ہمارا صرف یہ جو ہماری ایک اس میں پلی ہے، یعنی صوبائی حکومت اور عوام یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب جب فاٹا مرج ہو گیا تو آپ مہربانی کریں فاٹا کے ہمیں جو ہمارے شیئر بنتا ہے وہ دے دیں. اب یہ سارا جھگڑا ہے. اب وہ اپنی جگہ ایک ایشو چل رہا ہے، لیکن جو حاضر ہمارے یعنی پیسے ہیں ان میں آلریڈی کٹوتی ہو رہی ہے، یعنی کافی پیسے ہمارے کم آ رہے ہیں. اب اس سے کیا ہے کہ ایک جانب تو چلیں ضم اضلاع متاثر ہو رہے ہیں، وہاں دہشت گردی ہے، وہاں ڈیولپمنٹ چاہیے، وہاں پہ روزگار چاہیے، وہاں پہ اسکول چاہیے، وہاں پہ ہیلتھ فیسیلٹی چاہیے، کچھ بھی نہیں ہے وہاں پہ. اسی وجہ سے کہ جب آپ کے پاس پیسے ہی نہیں ہیں تو آپ کیسے کیا خرچ کریں گے اور کیا وہاں بنائیں گے. تو یہ معاملہ بڑا سیریس ہوتا جا رہا ہے. اور یہ دہشت گردی جو بڑھ رہی ہے اس کی بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ نوجوان جو ہے اس کو روزگار نہیں مل رہا، اور وہ نوجوان جو ہے اس جانب جا رہا ہے کہ وہ دہشت گردوں کی طرف چلا جاتا ہے. پھر بہرحال
اب دیکھتے ہیں کہ مزمل اسلم صاحب نے جو خط لکھا ہے اس کا کیا جواب آتا ہے اور وفاق کس حوالے سے کیا کہتا ہے۔ لیکن بہرحال یہ بہت ہی افسوسناک ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت جو ہے وہ پریشانی سے دوچار ہے، اور یقیناً عوام کو بھی یہ بھگتنا ہوگا۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیں، مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔